میں
سارے میں وہ ہوں جو ہے درائے دستار ہمیشہ ہوں جوانی ہمارے ذات محمد تو وہ تارین کی رحمت میں کیا ہوں قدس قبلہ حرمین نعرہ سیدھار
سکھاتی ہے لپکنے کی ادا یہ اور ناد کو دیتی ہے کڑکنے کی ادا یہ اور برق میں بھرتی ہے چمکنے کی ادا یہ اور موت کو سمجھاتی ہے تکنے کی ادا یہ آ جاتا ہے جو شخص بھی اس تیغ کے خم میں سے جا کے سلاتی ہے اسے قصر عدم میں بلا ہے یہ میری تیغ انسان کے لیے قہر خدا ہے یہ میری تیغ ہستی کے لیے ترس فنا ہے یہ میری تیغ اور موت کی داسی کی ادا ہے یہ میری تیغ ہاں عدل کا بے عیب ترازو ہے میری تیغ توحید کی خود قوت بازو ہے میری شکن دیکھ چکی ہے مسموم کا رنگین کفن دیکھ مسموم کا رنگین کفن دیکھ شبیر کا یہ لٹتا چمن دیکھ شبیر کا یہ مضمون کا رنگین کفن دیکھ شبیر کا یہ لٹتا چمن دیکھ چکی ہے اکبر کی جوانی کی ادا دیکھ چکی ہے دریا پہ یہ غازی کو پڑا دیکھ دیکھ چکی ہے اکبر کی جوانی کی ادا دیکھ چکی ہے دریا پہ یہ غازی کو پڑا دیکھ چکی ہے مضمون کا رنگین کفن دیکھ چکی ہے شبیر کا یہ لٹتا چمن دیکھ چکی ہے اکبر کی جوانی کی ادا دیکھ چکی ہے دریا پہ یہ غازی کو پڑا اگر پر میں نے صرف اتنا نہیں لکھائی چھیدا ہوا اصغر کا گلو ہے دیکھ چکی ہے روتے ہوئے ہے
دیکھ چکی ہے اس خون کا چہرے پہ وضو، دیکھ چکی ہے روتے ہوئے حیدر کی بہو، دیکھ چکی ہے آنکھوں میں بھرے پانی تھی ہر ظلم اٹھا کر، خاموش تھی یہ قبر تھی عسکر کا بیان، دیکھ چکی ہے بچوں کی ہر ایک آہ فغان، دیکھ چکی ہے معصومہ کے آنسو بھی رواں، دیکھ چکی ہے اس کا ہوا کھیلوں سے دھواں،
جیتے ہر ایک ظلم کی تفسیر لکھے گی، دشمن کے مقدر کی بھی تحریر لکھے گی، ہر ظالم و جابر کی یہ تقدیر لکھے گی، اور فتح کی ہر پہلو سے تدبیر لکھے گی۔ اب بدلے کی رجا کبا خیال میں پیش کریا، ہر بدلے کی ہر پہلو سے تدبیر لکھے گی۔ سرکار فرمانن قائم نہیں، اپنی ذات کے بارے فرما رہا میں نہیں، قائم نہیں، اب پر سر ممبر ہے میری ذات، اب میں نہیں خود دامن محشر ہے میری ذات۔ دن ہے اور حق کی
حکومت کا بھی آغاز، یہ دن ہے سرپست توحید جو تھا راز، یہ دن ہے خوشیوں کے لیے تازہ ایک انداز، یہ دن ہے اب ملکہ کونین کے آنگن میں خوشی ہے، وہ برسر منبر بہت ہے مبدل بھائی چاپت، مبدل بھائی چاپت پر آئی ہے بارش کے دلے خستہ کی حسرت، ہے منتظر آنکھوں کی یہ تسکین کی صورت، ایک تسکین کی صورت ہے کیڑی، گھر پاک میں خوشیاں ہیں تو دشمن کے قیامت، گھر پاک میں خوشیاں ہیں تو دشمن پہ قیامت، ہر سمت نسی میں سہاری ناچ رہی ہے، عالم پہ مسرت کی پری ناچ رہی ہے، ہمیشہ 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 عالم پہ مسرت کی پری ناچ رہی ہے، نظم دا اختتام تھی گیا، ہوں اگر آپ کو مضمون دا کچھ حصہ میں پیش کروں، سمر صاحب میں کچھ مجالس پہ سلسلہ شروع کیتا ہوا، شہزاد گان دے بارے، شہزاد گان جناب مسلم علم دا انہاں دے نام رہے، انہاں دے بارے میں مسلسل کئی مجالس کو آ رہا، بہرحال میں شہادت چھوڑ دی، شہادت کا جڑا حصہ ہے دریا آمنا ہارس کے گھر وہ چھوڑ کے عرض کر رہا، عمرا روسا قبائل دے سردار محفل دے وچ جمائے، رقص و سرود دی محفل کرامے، کوفے دا ماحول اے، تخت بیٹھے ایدہ حاجب ایک غلام آ کے ایدے نال کھڑ کر سر جھکا کے گالی وچ مصروف ہے، او سر جھکا کے کھڑے، کافی دیر دے بعد سر چا کے پوچھے کیوں آئے، چہرے تے ناگواری دے تاثرات ہیں، میں پھر تو ڈسٹرب کیتے نا، چہرے تے ناگواری دے تاثرات ابھرے نے، مکے تے محراب آ محراب مقدر دسیا ہی بڑھ کے چمکے، پوچھتے کیوں آئے، وہ آدھے باہر ایک شخص آیا کھڑے، باہر ایک شخص آیا کھڑے، وہ آدھے میں امیر کوفہ ملون کو ملنا چاہتا ہوں، میں کو ملنا چاہتا ہوں، یہ آدھے کون ہے، آدھے میں کو نہیں پتا کون ہے، وہ کیا ہے، آدھے کہ میں فرات دے نواح دے وچ رہن والا ایک جٹ ہاں، کھیتی باڑی میرا پیشہ ہے، کھیتی باڑی میرا پیشہ ہے،
سال جیڑا ہے موسمی حالات کی وجہ تو فصل اچھی نہیں ہوئی تے میں آیا کہ آدھا بیت المال سے کچھ پیسے لے کے قربانہ کر دو بیت المال سے کچھ پیسے کو دے دے ڈور چھوڑ وہ آدھا نہیں میں اندر لے گا ہل کی تھی وہ آدھا میں اگلی نے تحفہ دے واسطے ایک تحفہ گھن کے آیا میں تحفہ گھن کے آیا یا تو کیا تحفہ ہے میں اس کو پوچھے مگر وہ دسیندا نہیں وہ آدھا ایک تحفہ ہے ان دے ہاتھ دے وچ بکریاں دی اون دا بنیا ہوا ہے توفرا ہے اچھا جڑے ویلے
ਕੀਤੀ ਆਈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ
کئی گنا زیادہ دے وا دا گنا زیادہ دے اے آتا میں ای واسطے زندہ نہیں کھنا یا تو پہ تے روک تھس کے لینا میں کوئی شہزادے دے وا دے میں آ Thank you.
کیوں